Assalamu alaikum students. Welcome to the AMS High School. How are you? I hope you will be fine. Now, today we start the lecture number 5, बाब नंबर 2. आज का हमारा पॉइंट है अमले कटाव. अमले कटाव सतह ज़मीन के नकोश के तराश व खराश को कहते हैं. डेफिनेशन भी है ये अमले कटाव की. अमले कटाव से क्या मुराद है या फिर अमले कटाव की तारीफ करें. अमले कटाव सतह ज़मीन के नकूश की तराश व खराश को कहते हैं. जैसे कि हमने अपने पहले पॉइंट जो हमने फरसूदगी में पढ़ा कि ज़मीन में छुपी हुई चीज़ें जब यकदम से बुलंद हो जाती हैं, ज़ाहिर हो जाती हैं, तो उसके कुछ बैरूनी अवामिल जो हैं उसको तोड़ फोड़ करते रहते हैं. अब इस अमल में कौन से बैरूनी अवामिल इस्तेमाल होते हैं. इस अमल के लिए भी ज़्यादातर दरिया, ग्लेशियर्स, हवा और सारी लहरें सर अंजाम देते हैं. इसलिए इन अवामिल को कटाव के कारकुन कहते हैं. यहाँ भी सवाल बनता है कि कटाव के कारकुन कौन से हैं या फिर कटाव के कारकुन किसे कहते हैं. यही अवामिल कसीर तादाद में मतलब बहुत ज़्यादा तादाद में चट्टानों के शिकस्ता मवाद को मतलब जो टूटा हुआ जो मवाद होता है, जब तोड़ फोड़ का अमल जब होता है तो जो ज़र्रे ज़र्रे बन जाते हैं चट्टानों के, टूटा हुआ जो मवाद होता है उसको अपने असली मुकामात से काट कर किसी नए मुकामात पर ले जाते हैं. कटाव में नकलो हमल का किरदार बहुत अहम है. अमले फसूदगी में सिर्फ तोड़ फोड़ का अमल होता था, जबकि अमले कटाव में अमले इंतकाल का अमल भी होता है. मीन चीज़ को एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र भी किया जाता है. ये चट्टानी मवाद को मुतहर्रिक करता है. वही मीन कि एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाता है. जब ये मुतहर्रिक मवाद चट्टानों के ऊपर से गुजरता है तो इनको तोड़ता फोड़ता, इनकी सतह को रिगड़ता, छीलता और घिसाता है. नकलो हमल के दौरान छोटे और बड़े चट्टानी टुकड़े आपस में टकराते हैं तो आखिरकार छोटे होते होते रेजा रेजा हो जाते हैं. ये जहन नशीन रहे कि अमले कटाव अमले फरसूदगी और तोदी ज़ियान के बाद शुरू होता है. पहले अमले फरसूदगी का अमल होता है, फिर तोदी ज़ियान का अमल होता है, उसके बाद अमले कटाव का अमल शुरू होता है. सतह ज़मीन पर मौजूद चट्टानें अमले फरसूदगी से कमज़ोर पड़ जाती हैं और बलाई तय ऊपर वाली तय, ज़ेरी तय नीचे वाली तय से अलहदा हो जाती है. लिहाजा दरिया, ग्लेशियर वगैरह के अमल से ये शिकस्ता मवाद बह जाता है और ये कारकुन इस शिकस्ता मवाद को उठाकर किसी और मुकाम पर मुंतकिल कर देते हैं. जबकि तोदे ज़ियान से मुराद ज़मीन की कशिश शकल की वजह से चट्टानी मवाद का बुलंदी से नशेब की तरफ हरकत करना है, ऊपर से नीचे की जानिब गिरना है. अमले फरसूदगी असल में सतह ज़मीन पर मवाद को कमज़ोर और शिकस्ता हालत में तब्दील कर देती है और तोदी ज़ियान ये मवाद नीचे ढलान की जानिब हरकत करता है. आप इस डायग्राम में अमले कटाव का एक मंजर देख सकते हैं कि कैसे मवाद अपने असली मकामात को छोड़कर दूसरी जानिब बहकर जा रहा है, छोटे छोटे ज़रात में तब्दील होकर. तो स्टूडेंट्स, आपका तफसीली सवाल नंबर 4, अमले कटाव की वजूहात लिखें. अमले कटाव की वजूहात लिखें. तो आप इस अमले कटाव की वजूहात में अपने इस पूरे पॉइंट अमले कटाव के पूरे पॉइंट को डिस्क्राइब करेंगे. तोदी ज़ियान, मैस वेस्टिंग. ज़मीन की कशिश शकल से चट्टानी मवाद ढलानों के साथ बराह रास्त नशीबी इलाकों की तरफ हरकत करता है. इसे तोदी ज़ियान कहते हैं. जैसा कि हमने पीछे भी पढ़ा कि तोदी ज़ियान से मुराद ज़मीन की ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से कुछ चट्टानी मवाद बुलंदी से नीचे की जानिब गिरता है. ज़ाहिर सी बात है, ज़मीन में कुछ ऐसी क़ुव्वत है जो चीज़ों को अपनी जानिब खींचती है. जब जैसे कि मून और खला में ग्रेविटेशनल फोर्स मौजूद नहीं है जिसकी वजह से तमाम चीज़ें हवा में रहती हैं, मगर ज़मीन में ग्रेविटेशनल फोर्स मौजूद है.
اس کی وجہ سے تمام چیزیں زمین پر اپنا قدم جمائے رکھتی ہیں یا اوپر سے نیچے کی جانب آسانی سے گر سکتی ہیں۔ تو تودی زیاں سے بھی یہی مراد ہے کہ زمین کا اس گریویٹیشنل فورس سے چٹانی مواد جو ہے وہ ڈھلانوں کی وجہ سے نشیبی علاقے مطلب کہ نیچے والے علاقوں کی طرف حرکت کرتا ہے۔ اس پورے عمل کو تودی زیاں کہتے ہیں۔ تودی زیاں سے کیا مراد ہے، تودی زیاں کسے کہتے ہیں، مختصر سوال یہاں پر بنتا ہے۔ عملِ فرسودگی کے باعث چٹانوں کی شکست و ریخت ہوتی ہے، توڑ پھوڑ ہوتی ہے، چٹانیں کمزور پڑ جاتی ہیں۔ چٹانی مواد کی حرکت زمین کی کشش ثقل سے تیز ڈھلانوں پر زیادہ اور کم تیز ڈھلانوں پر کم ہوتی ہے، اور یہ سلسلہ جاری رہتا ہے۔ جو کم ڈھلانی ہوگا اس پر اس کی جو رفتار ہے وہ سست رہے گی، جو زیادہ ڈھلان والی جگہ ہوں گی اس کی رفتار وہاں پر تیز رہے گی۔ اوپر سے نیچے کی جانب جو سرکنے کا عمل ہے اس کی رفتار جو ہے وہ تیز رہے گی اگر ڈھلان زیادہ ہوگی۔ مٹی کا سرکاؤ اور دلدلی بہاؤ وغیرہ تودی زیاں کی نمایاں حرکات ہیں۔ مٹی کا سرکاؤ تودی زیاں کے عمل میں سست ہوتا ہے، مٹی آہستہ آہستہ سرکتی ہے، جبکہ دلدلی بہاؤ میں پانی کی مقدار رفتار کو بڑھا دیتی ہے۔ دلدلی زمین اس میں پانی اور گارا دونوں چیزیں جب شامل ہوتی ہیں، جب پانی کی وجہ سے اس کی رفتار تیز ہو جاتی ہے۔ مٹی کا رینگنا تودی زیاں میں سب سے کم رفتار مواد کی حرکت ہے، ہم اس رفتار کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ مٹی کا رینگنا پہاڑی اور نیم پہاڑی علاقوں میں بہت عام ہے۔ عام طور پر اس صورتحال میں سڑکوں کے کناروں باڑ میں خم آ جاتا ہے، سڑکیں ٹوٹ جاتی ہیں، بہت آہستہ آہستہ اس کا پورا پروسیجر رہتا ہے۔ بجلی یا تاروں کے کھمبے جھک جاتے ہیں۔ مواد کی حرکت میں زمین کی کشش ثقل اہم کردار ادا کرتی ہے۔ مٹی کے بہاؤ میں پانی اہمیت رکھتا ہے۔ تودی زیاں زیادہ تر بارش والے علاقوں میں وقوع پذیر ہوتا ہے۔ مٹی کا بہاؤ تیز ڈھلانوں پر ہوتا ہے اور کچھ ہی گھنٹوں میں پہاڑ کا حصہ نشیب کی جانب بہہ جاتا ہے۔ تودی زیاں کی ایک اہم قصہ کیچڑ کا بہاؤ ہے، جو ایک ماحولیاتی مسئلہ ہے۔ یہ گارا کیچڑ کی ندی کی مانند ہوتا ہے۔ بارش کا پانی پہاڑ کی کمزور اور نرم معدنیات کو مائع شکل میں بہا کر لے جاتا ہے۔ یہ عمل چند گھنٹوں میں ہوتا ہے تو راستے میں واقع گاؤں یا کوئی خدوخال صفحہ ہستی سے مٹ جاتا ہے، ایک گندگی کا باعث بن جاتا ہے۔ جب زمین کے اوپر اس طرح سے دلدلی یا کہ کیچڑ وغیرہ گرتا ہے تو وہاں پر ذرائع آمد و رفت کا سلسلہ کار بھی ختم ہو جاتا ہے۔ اگر وہاں پر کوئی گھر یا کوئی رہائش وغیرہ موجود ہے تو سب کچھ وہ بھی تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ اچانک بڑے اور چھوٹے چٹانی مواد کا بلندی سے نیچے کی جانب گرنا لینڈ سلائڈنگ کہلاتا ہے۔ جیسے آپ نے اکثر سنا ہوگا ٹی وی میں بھی اور اپنی پچھلی کچھ کتابوں میں بھی آپ نے لینڈ سلائڈنگ کے متعلق پڑھا ہوگا کہ بعض اوقات بلندی سے بڑے بڑے مٹی کے تودے یا پہاڑ کے جو تودے ہیں وہ زمین یا اپنے نیچے ڈھلان کی مدد سے نیچے کی جانب جب گرتے ہیں تو لینڈ سلائڈنگ، یہ تمام پروسیجر لینڈ سلائڈنگ کہلاتا ہے۔ بعض اوقات اس لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے بھی اس کے ارد گرد میں موجود علاقوں میں زلزلے کا باعث بنتے ہیں۔ یہ یہاں پر آپ کا کوشچن بھی ہے، لینڈ سلائڈنگ کسے کہتے ہیں؟ اس میں عام طور پر بلندی زیادہ ہوتی ہے اور ڈھلان بھی زیادہ یا تیز ہوتی ہے۔ عملِ فرسودگی سے چٹانیں کمزور ہو جاتی ہیں اور پتھر زمین کی کشش ثقل کی وجہ سے نشیب کی طرف گرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ لینڈ سلائڈ کی وجہ سے راستے بند ہو جاتے ہیں، سڑکوں اور عمارتوں کو نقصان پہنچتا ہے۔ اگر لینڈ سلائڈ بہت بڑی ہو تو اس سے دریا کی گزرگاہ بھی بند ہو جاتی ہے۔ وادی حنظہ میں عطا آباد کے قریب ایک بڑی لینڈ سلائڈ کی وجہ سے وہاں پر ایک طویل جھیل بن گئی ہے۔ آپ یہاں پر ایک ڈائیگرام دیکھ سکتے ہیں جہاں پر دکھایا جا رہا ہے کہ تودی زیاں کے بعد لوگ امدادی کام میں مصروف ہیں۔ جیسے ہم نے دیکھا کیچڑ اور دلدل علاقہ اس کی وجہ سے زیادہ ہو جاتا ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، ہم نے چٹانوں کے عریاں کاری کے 3 اقسام پڑھی۔ نمبر 1 عملِ فرسودگی، نمبر 2 عملِ کٹاؤ، نمبر 3 تودی زیاں۔ ہم نے 3 اقسام پڑھی۔ تو آپ کا تفصیلی سوال نمبر 1 عریاں کاری کی اقسام پر نوٹ لکھیں تو آپ ان تینوں پوائنٹس کو اس سوال کے جواب میں بیان کریں گے۔ عملِ فرسودگی، عملِ کٹاؤ اور تودی زیاں،
ان تینوں پوائنٹس کو آپ اس سوال کے جواب میں ڈسکرائب کریں گے۔